इधर जितने हजार खड़े हैं, जितने पीछे खड़े हैं, इतना पेश करता हूं समाज को। देखिए, टैक्स लग रहा है तो आप कहिए, और अगर टैक्स नहीं लग रहा है तो मैं एक बार जोर से कह दीजिए सुभान अल्लाह। आप जाकर कह दीजिए सुभान अल्लाह। और इस हाथ को तब तक नीचे नहीं करना है जब तक आपको यह महसूस ना होने लगे कि मेरे आका ने, हमारे आका ने हमारी सदाओं को सुन लिया है। मेरा हाथों को हिला करके मेरे साथ मिल करके सभी लोग जोर से पढ़िएगा, जोर से पढ़िएगा। कोई सुननी आगे से नारा लगा सकता है? नारे तकबीर अल्लाह। पिछली बार आप लोगों ने समझा कि शायद सिर्फ हाथों को हिलाना है,
نہیں میرے بھائی, اپنی زبان سے رسول کو بلانا ہے. میرے ساتھ مل کر ایک ایک محفل کا انسان کہنا چاہیے, آقا میرے مدنی آقا, آقا میرے سونے آقا. ذرا ہاتھوں کو بلند کر لیں حسن حسین کے نام پر, دونوں ہاتھوں کو بلند کر لیں, اپنی زبانوں کو کھولیے رسول کے نام پر, کیونکہ جو بولتے نہیں بیکار لگنے لگتے ہیں. اور جناب اپنا تعلق ہے اس قبیلے سے جہاں غریب بھی سردار لگنے لگتے ہیں. ہم سنی ہیں آقا کے چاہنے والے, اپنی زبانوں کو کھول کر میرے ساتھ پڑھیے گا, پڑھیے. آقا میرے مدنی آقا, آقا میرے سورے آقا, شامیوں کلفیوں شرم نائی ہے کیا قتل اسے, شامیوں شرم نائی ہے کیا زور سے کہتے سبحان اللہ.
حشر کے میدان میں سبھی اپنے ہاتھوں کو پلن کر کے ایک بار میرے ساتھ ایسے پڑھ لیجیے کہ محسوس ہونے لگے سرکار ہماری صداؤں کو سن رہے ہیں. خدا کے آہرن کر لے ہاتھوں کا. خدا کے لیے میں ایک ایک فرد کو دیکھ رہا ہوں, ایک ایک شخص کو دیکھ رہا ہوں جس کے دل میں عشق رسول ہے, عشق آل رسول ہے. وہ خاموش نہ رہے اور اتنا پڑھے کہ یہ محسوس ہونے لگے سرکار ہماری صداؤں کو سن رہے ہیں. آگے والے حضرات کی ہاتھوں کو بلند کر لیں اور بلند کر کے ذرا زور سے کہیے گا, اتنی زور سے کہ فرشتے ہماری آواز مدینے پر لے کر کے جائیں. اور پڑھیے میرے ساتھ زور سے, آقا دوبارہ پڑھنے کا حکم دیا. لیکن میری ایک شرط ہے, جب تک پنجتن کے نام سے پانچ لوگ کھڑے ہو کر نعرے نہیں لگائیں گے میں نہیں پڑھوں گا. اتنی بڑی محفل ہے, اتنی کامیاب محفل ہے, اس میں پانچ لوگ تو ایسے ہوں گے جو پنجتن سے محبت کر کے نعرہ لگا سکتے ہیں. پانچ لوگ, پانچ لوگ, یہ تو دو ہو گئے, تین ہو گئے. میرے ساتھ لگا نعرہ تکبیر, زور سے نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری. امتی بخش حشر کے میدان میں سبھی love.
توہین کرتا ہے وہ رافضی ہوتا ہے, جو اہل بیت کی توہین کرتا ہے وہ خارجی ہوتا ہے, اور جو دونوں سے محبت کرتا ہے اسی کو سچا سنی کا کہا جاتا ہے. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, اب چھوٹے اہل سنت, علماء اہل سنت. اب میں شعر سننے جا رہا ہوں, اگر صحابہ کی محبت ہے انشاءاللہ سبھی بولیں گے, سبھی بولیں گے, سماعت کریں کہ کوئی سیدھی کیا سمجھتے ہیں, پیش کرتا ہوں, سماعت کریں. کہ ہم غلام کی جو معراج ہے بس اتنی ہے, کیا
میرے سورے